الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة الذي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم. الرحمن الرحيم. سردار محمد سرور صدر الخدمت فاؤنڈیشن ضلع ایبٹآباد آپ سے مخاطب ہوں. میرے ساتھ حاجی نذیر صاحب صدر الخدمت فاؤنڈیشن تحصیل حویلیاں، حافظ تروزی صاحب، مفتی عبدالقدیر صاحب، حافظ احزن صاحب موجود ہیں. اس وقت ہم حویلیاں میں اپنے ان معذور افراد کے ساتھ موجود ہیں جو ذہنی طور پر بالکل درست ہیں لیکن اپنی معذوری کی وجہ سے وہ چلنا پھرنا ان کے لیے مشکل ہے. الخدمت فاؤنڈیشن نے پورے پاکستان میں 3 دسمبر جو عالمی یوم معذور ہے اس کے حوالے سے جہاں جہاں بھی معذور افراد ہیں انہیں ہم نے الخدمت فاؤنڈیشن کی طرف سے ویل چیئر دی تاکہ ویل چیئر کی کو استعمال کرتے ہوئے ان معذور افراد کا جو اس وقت ہمارے درمیان موجود ہیں ان کی زندگی کو آسانی میں تبدیل کیا جا سکے. میں آج کے اس پروگرام کی توسط سے پورے پاکستان ہی کیا پوری دنیا کے جو ڈونرز ہیں الخدمت فاؤنڈیشن کے یا الخدمت فاؤنڈیشن سے جن کا تعلق ہے میں ان سے گزارش کروں گا اور پوری پاکستانی عوام سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ الخدمت فاؤنڈیشن معذور افراد جو باہم معذور افراد ہیں چاہے وہ کسی قسم کی انہیں معذوری ہے وہ پاکستان میں 15% آبادی کے لحاظ سے موجود ہیں جو ہماری تمام تر توجہ کے مستحق ہیں. ہمیں یہ چاہیے کہ ان معذور افراد جو کسی گھر میں ہیں، کسی محلے میں ہیں، کسی جگہ بھی موجود ہیں، یہ ہمارے ہم سب کی توجہ کے مستحق ہیں اور انہیں ہماری توجہ چاہیے اور ہمیں ان کی طرف توجہ کرنی چاہیے. میں الخدمت کی بیاف پہ اپنی الخدمت فاؤنڈیشن حویلیاں کی ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میرے ساتھ جو معذور افراد موجود ہیں ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. انہیں میں یقین دلاتا ہوں کہ الخدمت فاؤنڈیشن ہر وقت آپ کے ساتھ موجود ہے. آپ کی معذوری اپنی جگہ پہ، آپ کی معذوری میرے لیے اور پوری امت مسلمہ کے لیے، پوری عوام کے لیے یہ ایک پیغام ہے کہ جن کی آنکھیں سلامت ہیں وہ ذرا یہ دیکھ لیں کہ کس کی آنکھیں نہیں ہیں. جن کے ہاتھ سلامت ہیں وہ ذرا یہ دیکھیں کہ رب العالمین کی نعمت ہاتھ سلامت نہیں ہے. اور جن کی ٹانگوں سے معذوری ہے وہ ذرا یہ دیکھیں کہ اللہ کی طرف سے ہے. اور یہ جتنے بھی افراد ہمارے پورے پاکستان میں 15% موجود ہیں وہ ضلع ایبٹآباد میں ہر جگہ پہ اس طرح کے افراد موجود ہیں. الخدمت فاؤنڈیشن ان کے لیے ہر قسم کے تعاون کے لیے ہر وقت تیار بھی ہے، ہر قدم آپ کے ساتھ موجود ہے. چاہے آپ کسی قسم کا کوئی ہنر سیکھنا چاہتے ہیں، آپ کو ویل چیئر کی ضرورت ہے، آپ کوئی بھی جتنے میں ڈونرز سے میں گزارش کروں گا، اپنی عوام سے گزارش کروں گا کہ یہ جو معذور افراد ہیں یہ ہمارا قیمتی اثاثہ ہیں. یہ قیمتی اثاثہ ہونے کے ساتھ اگر ہم ان کے ہنر سیکھنے میں ان کی مدد کریں، اگر آپ انہیں مالی مدد نہیں کر سکتے تو آپ انہیں وقت دیجئے، انہیں ہنر سکھانے میں اپنا کردار ادا کیجئے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں نیکی کے کام میں آگے بڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو آنسو کسی دکھ کی وجہ سے گرتا ہے اسے مسکراہٹ میں تبدیل کرنے کے لیے الخدمت فاؤنڈیشن کا ساتھ دیجئے. بہت بہت شکریہ آپ کا. خدمت فاؤنڈیشن کی طرف سے شکریہ یہ مزدور افراد کے لیے. فاؤنڈیشن کی طرف سے شکریہ سارے مزدور افراد کے لیے امداد کی گئی ہے. یہ بہت اچھا پروگرام ہے اور اس پروگرام کو جاری رہنا چاہیے سر.
فاؤنڈیشن کا شکریہ, انہوں نے ہمیں پکچر دی, یہ ان کا شکریہ کہ یہ بچوں کی یہ سب کی مدد کرتے ہیں.